अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तन मन नीलो नील एक ऐसा ड्रामा है कि जिसमें जितने पहलू ज़िंदगी के पेश किए गए हैं, मैंने एक साथ बहुत कम ड्रामाज में देखे हैं। इसमें अगर हम जायज़ा लें तो बाप बेटी का रिलेशनशिप कैसा होना चाहिए, मियाँ और बीवी के दरमियान कौन सी चीज़ें हैं जो उनको एक दूसरे के करीब या दूर करती हैं, और इसी तरह से सोसाइटी में रहते हुए, एक जॉइंट फैमिली में रहते हुए किस तरह से दो भाई और उनकी फैमिलीज एक साथ जुड़े रह सकते हैं, वो भी हम इस ड्रामा में देख रहे हैं। और उसके अलावा फनकारों को सोसाइटी में किस नज़र से देखा जाता है, ये भी हम इस ड्रामे में देख रहे हैं। लोगों के अच्छे बुरे कमेंट्स से आपकी ज़िंदगी पर क्या फ़र्क पड़ता है, ये भी हम इस ड्रामे में देख रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आज के एपिसोड में डिस्कस करने वाली हूँ। अगर आपने अब तक कोई इनफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का मयारी रिव्यू। तो एपिसोड 6 है, ड्रामा है तन मन नीलो नील, और ये एक ऐसा ड्रामा है जिसका जितना शोख चंचल ओएसडी हम सुनते हैं, उसी तरह उसके अंदर डीप और दुखी चीज़ें भी शो कराई गई हैं। यानी आपने हंसते हंसते खेलते खेलते एक ऐसी चीज़ देख लेनी है, एक ऐसे गो थ्रू हो जाना है ऐसी सिचुएशन से जो कि आप पर इफ़ेक्ट भी करती है, लेकिन आप उसको दर्स की तरह और सबक की तरह नहीं पा रहे, सुन रहे। तो ये एक इन्जॉयमेंट के साथ साथ आप इन चीज़ों को देख रहे हैं, तो इसलिए मुझे लगता है कि इंटरेस्ट भी डेवलप रह रहा है ऑडियंस का, और चीज़ें भी बहुत अच्छी इसमें पेश की जा रही हैं। तो शुरू करते हैं वहाँ से जहाँ पर राबिया अपने घर दाखिल हुई है। सोनू ने उसको ड्रॉप किया है और उसने वही शाल ओढ़ रखी है जो सोनू की फुफ्फो ने उसको दी थी। उस शाल का कनेक्शन क्या है वो भी हमें पता है, और जब वो घर आती है तो उसका अपने बाप को अनयूजुअल टाइम पर घर में देखकर परेशान होती है और पूछती है, वो गरारे कर रहा है और वो पूछती है कि आपको क्या मसला हुआ है। तो वो बताता है कि मेरे गले में दर्द है इस वजह से। और उसके बाद जो ड्रामा होता है कामी और राबी के दरमियान, और साथ ही दोनों के माँ बाप भी मौजूद होते हैं। एक तरफ लड़की की माँ उसे कहती है चुप करो और अंदर चलो, और दूसरी तरफ लड़के की माँ उसको कहती है कि तुम हट जाओ यहाँ से और कोई बात ना करो, दोनों के दिल आपस में ख़राब होंगे। लेकिन राबी कहती है कि ये यहाँ मेरा किरदार ख़राब हो रहा है और आपको हमारे रिलेशनशिप और फ्यूचर की पड़ी हुई अपनी माँ को डांटती है, और उसके साथ साथ लड़का भी नहीं रुकता है, वो भी अपनी बदज़बानी जारी रखता है। यहाँ पर बिल आखिर नुमान मसूद जो राबी के फादर का रोल प्ले कर रहे हैं, वो अपनी बीवी से कहते हैं कि इसको अंदर ले जाओ, और वो उसको अंदर ले जाकर उससे पूछती है मसला क्या है। और साथ ही बाहर जो बातचीत है वो जारी है। दोनों भाइयों ने जितने समझदारी से आपस में, यानी लड़की और लड़के के बाप ने बातचीत को ठंडा किया है, माहौल को सेटल किया है, ये भी एक अच्छा लेसन है हम सब देखने वालों के लिए। लेकिन साथ ही मैंने ये देखा कि जो ही राबी के बाप ने ये महसूस कर लिया था कि राबी इस रिश्ते पर राज़ी नहीं, तो उसने अपने भाई से कह दिया कि अब मैं राबी से पूछ के ही ये रिश्ता तय करूँगा। यहाँ के बाद जो असल में ड्रामा शुरू हुआ है ना, वो कमाल था। राबी बहुत अच्छा करती है जो कामी से कहती है कि तुम ये नेगेटिव कमेंट्स तो मुझे पढ़ के सुना रहे हो, और पॉजिटिव कमेंट्स क्यों नहीं सुनाते जो मेरे सॉन्ग पर लोगों ने किए हैं। तो इसका मतलब साफ जाहिर है कि हम लोग हमेशा बुरी चीज़ को पॉइंट आउट करते हैं, किसी शख्स में हो, किसी मामले में हो, या किसी इवेंट में हो, हम उसकी बुराइयां सबसे पहले पिकअप करते हैं, और बाद में हम उनकी अच्छाइयां जो हैं वो इग्नोर करके उसको जिक्र भी नहीं करते हैं। तो ये एक बीइंग अच्छा सिटीज़न हमारा ये काम होना चाहिए कि हम हर ऐसी बात जिसमें हमने राय देनी है उसमें पहले हम उसकी पॉजिटिव चीज़ों को एक्सप्लोर करें, बताएं, और उसके बाद हो सके तो जो आपको इसमें खामी दिख रही है उसको पॉइंट आउट करें। लेकिन अगर कहीं पर आपकी खामी पॉइंट आउट किए बिना खूबियों से ही गुजारा हो रहा है, ज़रूरी नहीं कि फिर आप उस चीज़ के कीड़े भी निकालें और बुराइयों को भी सामने लाएं। तो ये एक अच्छा तरीका होता है एक किसी को अच्छी रिस्पेक्ट देने का, और किसी भी इवेंट शख्स या किसी वाक़े को ट्रिब्यूट देने का। यहाँ पर जो राबी और उसकी माँ की कन्वर्सेशन हुई है बहुत इम्प्रेसिव थी
کہ وہ کہتی ہے کہ تمہاری نانی نے یوں کہا تھا، وہ کہتی میں نے آپ کے جیسی بیوی نہیں بننا جو سارا وقت ابا کی خاموشی اور اس کے بولنے کا انتظار کرتی رہتی ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ کامی بول بول کے غصہ کر کے اپنی بات منواتا ہے اور ابا چپ رہ کے اپنی بات منواتے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھا جو کہہ سکتے ہیں پوائنٹ تھا جو اٹھایا تھا رابی نے، لیکن اس پوائنٹ کو جس پر ناراض ہو گیا اس کا باپ، اس نے پھر دوبارہ جا کے ایکسپلین بھی چھت پہ بہت اچھا کیا اپنے باپ کو، اور بتایا کہ اگر میں سارے کام کرتی ہوں، میں سوشل میڈیا پہ کام کر رہی ہوں یا میں کوئی باہر گانے گا رہی ہوں، ویڈیوگرافی کر رہی ہوں، تو آپ نے مجھے کبھی روکا کیوں نہیں؟ آپ نے کبھی مجھے پوچھا کیوں نہیں؟ جب آپ نے مجھ سے نہیں پوچھا تو مجھے یہ جو گیپ تھا بات چیت کا وہ مجھے خراب کر رہا تھا، مجھے آپ کے اگینسٹ کر رہا تھا۔ آپ کو چاہیے آپ مجھ سے بات چیت کریں، میں تو ترستی ہوں آپ سے باتیں کرنے کو۔ اور تب ہم نے دیکھا کہ جو باپ بیٹی کی کنورسیشن ہوئی ہے، یقین کریں اس میں رونگٹے کھڑے ہو گئے ہیں۔ آپ میری ریکمنڈیشن پر ایک بار یہ ڈرامہ دوبارہ دیکھیں، اس سین کو دوبارہ دیکھیں، آپ کو بھی یہی فیل ہوا ہوگا، یقیناً ہوگا بھی صحیح۔ اور پھر اس کے بعد جیسے وہ اپنی ماں کو بھجواتی ہے چھت پر، وہ بھی ایک اچھی ہم نے کنورسیشن میاں بیوی کی دیکھی کہ وہ ساری زندگی اپنے شوہر کے بولنے کا انتظار کرتی ہے کہ وہ مجھ سے کچھ کہے۔ اور رابی کی ماں کی میں بات کر رہی ہوں اور اس کے باپ کی، تو وہ ساری زندگی ماں یہ چاہتی ہے کہ میرا ہسبینڈ مجھے کچھ کہے، مجھے کوئی فرمائش کرے تو پھر میں اس کی بات پوری کروں، یا مجھے تھینک یو بولے یا میرے ساتھ کوئی کنورسیشن کرے، لیکن خود بھی وہ اپنے ہسبینڈ سے اسی طرح ہی دور رہتی ہے جس طرح اس کے ہسبینڈ نے چاہا کہ تم میرا ہاتھ پکڑ کے بیٹھی کیوں ہو، پھر اگر مجھے بخار نہیں ہے تو میرا ہاتھ کیوں جکڑا ہوا ہے۔ تو ایسے پیارے ڈائیلاگز ہیں یہاں پر جو ہلکے سے فنی بھی ہیں، بڑی سیریس بات چیت میں ہلکا سا فن ڈال دینا یہ کمال ہے رائٹر کا۔ اور اس کے بعد پھر وہ کہتا ہے کہ تم اس کا ہاتھ پکڑ کے اپنے گلے پہ لگاتا ہے اور کہتا ہے تمہارے گرم ہاتھوں سے میرے گلے کو سکون مل رہا ہے۔ اٹ مینز وہ اس کا ٹچ اس کے ساتھ کو اچھا فیل کر رہا ہے۔ اور یہ بتایا گیا بیویوں کو کہ خالی ہسبینڈ ہی نہیں ذمہ دار ہوتے ریلیشن شپ کو چلانے کے، بلکہ بیوی کا بھی یہ رول ہے کہ وہ بھی اپنے شوہر کے قریب ہو، اس کے دکھ سکھ کو فیل کرے اور اس کو اپریشیٹ کرے اور اس کے ساتھ بیٹھ کے اپنے ساتھ کا احساس دلائے۔ تو یہاں پر یہ برف بھی پگھلی ہے ان دونوں میاں بیوی کے درمیان۔ ابھی وہ لڑکا اور وہ جو سونو کا یعنی کزن اور پھپھو جو ہیں، وہ ان کا رول ابھی کھلنا باقی ہے ہمارے ہاں یہاں پر نعمان مسعود کے ساتھ ان کے ریلیشن شپ کا۔ لیکن یہ ڈرامہ میں نے یہی سنا تھا کہ 8 ایپیسوڈ پر مشتمل ہے، تو 6ٹھی قسط ہم اس وقت ریویو کر رہے ہیں، 2 مزید باقی ہیں۔ سونو کے بارے میں بھی اس کے باپ نے جس طریقے سے بات چیت کی ہے تو ہمیں اندازہ ہوا کہ جو ایک گیپ ڈیولپ تھا ہوا باپ بیٹی کے درمیان، وہ ختم ہوا ہے، اور ان کی جو آئس بریکنگ ہوئی ہے اس کے نتیجے میں اس نے تو سونو کے بارے میں جو باتیں پوچھی دراصل اس لیے پوچھی کہ وہ شال کا ذکر اس نے کیا تھا کہ وہاں سے میں سونو کے گھر گئی تھی اور اس کی پھپھو کے گھر، اور انہوں نے مجھے شال دی۔ اس کے باپ کا انٹرسٹ تو ادھر سے آ رہا تھا، لیکن وہ بچی خوش ہو گئی کہ اس کے باپ نے اس کی پسند کے لڑکے کے بارے میں سوال کیا، اٹ مینز وہ اس بارے میں سوچ رہا ہے۔ ادھر کامی کے باپ نے بڑی اچھی بات کی تھی کہ جب وہ کہتا ہے کہ بندہ غصہ تو اپنوں پہ ہی کرتا ہے، اس نے کہا کبھی کوئی اپنوں پہ باہر سے گند اٹھا کے لا کے پھینکتا ہے؟ ایسا کیسے کر سکتے ہو کہ تم غصہ اپنوں پر تو پیار کرنا چاہیے نا، اپنوں پر تو اعتبار کرنا چاہیے، اپنوں کے ساتھ ہی تو اچھا رہنا چاہیے، غیروں کے ساتھ باہر جا کے آپ اچھے بنیں تو کیا فائدہ؟ پہلے آپ کو اپنی فیملی میں پازیٹیو رول پلے کرنا چاہیے، اپنی فیملی کو سپورٹ کرنا چاہیے، اپنی فیملی کے لیے ایک ستون بننا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ باہر دوستوں میں سب کے آپ خیر خواہ ہوں اور گھر میں آپ ہر ایک کے سر پہ ایک لاٹھی لے کے کھڑے ہوں کہ نہیں ایسے رہنا ہے۔ یہ ساری ایپیسوڈ جو کہ نمبر 6 تھی، موسٹلی اس کے سین تھے رابی اینڈ فیملی کے، تو اسی لیے ہم نے اور زیادہ کہیں گئے نہیں، نہ ہم سونو کی طرف گئے، نہ ہم کسی پولیٹیکل جو لیڈر تھا ان کا اس کی طرف گئے۔ لیکن یہاں پر جو فیملی کنیکشن اور فیملی کانفلکٹ کو ختم کرنے کا جو طریقہ ہمیں نظر آیا ہے، بہت سمپل اور سادہ اور انتہائی خوبصورت۔ دیکھیں آپ ایک جگہ پہ وہ بولتی ہے رابی کی ماں کہ تم باتیں کرنا چاہتی ہو باپ سے تو جو کرو، ساری رات پڑی ابھی، لیکن جتنی ٹھنڈ ہے نا تو تمہاری محفل جمنے کے بجائے تمہاری کلفی جم جانی ہے۔ اس طرح کے جو پیارے پیارے ڈائیلاگز ہیں اس ڈرامے میں، وہ ہماری سینس آف انجوائمنٹ کو بھی سیٹسفائی کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان سب کی بہترین نیچرل اداکاری
اور جو جگہ ہے وہ گھر ہے وہ بھی بالکل بہترین ہے کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم کسی نقلی سیٹ پر نہیں بیٹھے، ایک اچھے گھر میں ہیں، ایسے گھر میں ہیں جہاں پر اس جیسے لوگ رہتے ہیں۔ تو ہمارا آج کا ریویو یہیں تک ہے تن من نیل و نیل کا۔ امید ہے آپ بھی اپنے رسپانسز دیں گے کمنٹس میں، اور اگر آپ نے اب تک دا کوئین آف ریویو کو نہیں سبسکرائب کیا تو کر لیجئے نا۔ آپ کیوں نہیں کرتے ہیں سبسکرائب؟ آپ ویڈیوز دیکھتے ہیں، لائک بھی کرتے ہیں، کمنٹس بھی کرتے ہیں، لیکن سبسکرائب کرنے میں کیا حرج ہے؟ اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔